बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अदनान उर-रहमान और मिसबाहुद्दीन शेख एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसे कि आप लोग हमें जानते हैं कि हम लोग जो है ख़ुद मुख्तार कराची बाइख्तियार पाकिस्तान की एक चेन लेके चले थे। आज हम दूसरे टॉपिक को, एक दूसरे मनसब को लेके चले हैं और हम चाहते हैं कि हमारी आवाज़ जो है पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ तलक जाती है, जहाँ जहाँ तलक लोग हमें देख सकते हैं, सुन सकते हैं, हम चाहते हैं अपनी आवाज़ को वहाँ तक पहुँचाएँ। और हालात को लेते हुए, हालात के आपको पता है कि आज तक हम लोगों ने हालात जो भी चल रहे हैं आप सब जानते हैं, उससे अच्छी तरह वाबस्ता हैं। और हम जो भी टॉपिक लेकर आते हैं आपको पता है वो या तो सियासी होता है या फिर जो है पाकिस्तान की मईशत के ऊपर होता है। हमारा कोई भी ऐसा मकसद नहीं है कि हमारी वीडियो से, हमारी बातों से किसी की दिल आज़ारी हो या किसी को हमारी बातों से कोई इख्तलाफ हो या किसी का दिल दुखे, तो हम ये नहीं चाहते। अगर ऐसा कुछ होता है हम उसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं। तो दोस्तों, जैसे कि कल हमारा टॉपिक लास्ट जो हम चले थे, जो हमने बात की थी सियासतदानों के ऊपर कि सियासतदान जो हैं हमारे लॉलीपॉप देते हैं और आवाम को कुछ नहीं देते, आवाम का कोई कहीं कोई भला, कोई फ़ायदा नहीं करते। तो इसी तरह आज भी हम आपके लिए उसी टॉपिक के ऊपर जो है इसको रिन्यू करेंगे वापसी। और हम चाहेंगे, कल हमारी वीडियो का जो एक बनाने का मकसद था वो हमें बहुत अच्छा लगा। जो लोगों का एक रिस्पॉन्स आया है हमारे पास, और लोगों की जो हमारे पास एक बहुत अच्छी समझें, हमारे पास जो है ना लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से उसको देखा है और हमें कमेंट्स किए हैं, बाकायदा हमें एक शाबाशी दी है कि हम इसी तरह इस प्रोग्राम को जारी रखें और आगे इस प्रोग्राम को मज़ीद लेके चलें। तो जो प्रोग्राम अभी हम लोगों ने स्टार्ट किया है कि सवाल तो बनता है, आज इसकी दूसरी किस्त है और उसी के हवाले से हम लोगों ने एक टॉपिक रखा है आज का कि पाकिस्तान में और कराची शहर में ख़ासकर जो आज कारोबार की कंडीशन हो गई है, उस कारोबारी कंडीशन को लेके हम आपसे, आप लोगों की राय जानना चाहते हैं। और आपसे हम पूछेंगे कि जो लोग आज मतलब कारोबार कर रहे हैं, जो पहले लोग कारोबार करते थे उसमें और आज के कारोबार में क्या फ़र्क है। जैसे पहले माशाल्लाह कारोबार बहुत उरूज पे था। मैं अगर बात करूं जनरल परवेज़ मुशर्रफ मरहूम साहब की, कि उनके दौर हुकूमत में और उनके दौर के अंदर कारोबारी और मईशत जो थी पाकिस्तान की बहुत ज़बरदस्त थी, बहुत आला थी। उसके बाद चलते चलते वक्त बढ़ता गया, दूसरी हुकूमतें आती गईं, पीपल्स पार्टी भी आई, नून लीग भी आई, PTI भी आई। उसके बाद फिर वापसी एक बार जो है नून लीग ने मनसब संभाला, लेकिन जब तक मनसब संभाला, जब तक जो है मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका था। अब इसके पीछे कौन है ये तो अल्लाह ही जानता है, और आप हम सब इस चीज़ को देखते हैं, नोट करते हैं, क्योंकि आपका हमारा वोट जो है वो बहुत कीमती वोट है। हम जिनको भी वोट देते हैं उस वोट के हमारे को मरने के बाद अल्लाह के यहाँ जवाब देना है कि हमने जिसको वोट दिया वो इस काबिल था या नहीं था। तो बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों। अब आप लोगों से मैं ये जानना चाहता हूँ कि कारोबार और मईशत जो आज हमारे मुल्क की तबाह है, इसके पीछे किसका किरदार है और कौन लोग हैं वो कि जिनकी वजह से हमारे मुल्क की मईशत और हमारे मुल्क का कारोबार तबाह है। ये सारा का सारा जो है हमारी गवर्नमेंट को इसका जो है जाता है, या फिर जो भी क्रेडिट जाता है ये हमारी, इसके पीछे गवर्नमेंट ज़िम्मेदार है या हमारे जो बैठे हैं बिज़नेस सेक्टर के जो लोग बैठे हैं वो इसके ज़िम्मेदार हैं, या जो कंपनियां यहाँ पर बैठी हुई हैं जैसे के इलेक्ट्रिक है, सुई गैस है, PTCL है, या इन लोगों की बदमाशी है, किसका आखिर ये राज है पाकिस्तान के अंदर के जो आज बिजली के बिलों को लेके जो है आवाम परेशान है। एक 25,000 रुपये नौकरी करने वाला इंसान, जो मंथली 25,000 रुपये जिसकी इनकम है, उसका बिल घर का जो है 50,000 रुपये, 40,000 रुपये, 30,000 रुपये, इस तरह घरों के बिल आ रहे हैं एक महीने का। और हमारे माशाल्लाह के इलेक्ट्रिक के मीटर ऐसे हैं कि अगर वो लाइट भी चली जाए तो हमारे मीटर जो हैं वो ऑन ही रहते हैं, वो मतलब बंद नहीं होते, ठीक है। और सुई गैस वालों ने भी देखते, वो कहते हैं ना कि गिरगिट को देख के गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। तो सुई गैस ने भी वही अपना किरदार अदा किया है कि जैसे के इलेक्ट्रिक ने जो है यूनिट्स के ऊपर रेट बढ़ाए हैं, और इसी तरह जो है अब इन्होंने भी जो है बदमाशी शुरू कर दी है। बिलों के ऊपर जो है गैस तो आती नहीं है, और बिल माशाल्लाह ये लोग मंथली जो है, जो किसी एक घर का 400 आता था, 500 आता था, आज उस घर का बिल आ रहा है 2,500 3,000 रुपये। तो इनके पीछे ज़िम्मेदार कौन है? तो आप लोगों की राय हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप लोग हमें
بتائیں کہ اس میں قصوروار کون ہے آخر؟ ہم عوام قصوروار ہیں یا ہماری حکومت قصوروار ہے یا بزنس سیکٹر قصوروار ہے یا جو یہاں پہ یہ چور کمپنیاں آ گئی ہیں کے الیکٹرک جیسی، یا یہ قصوروار ہیں؟ ابھی 2 سے 3 دن پہلے کی نیوز اپڈیٹ ہے کہ چائنا نے ہماری گورنمنٹس کو بولا ہے کہ آپ ہمیں کے الیکٹرک دے دیں، اور کے الیکٹرک کو $200 ارب وہ دے رہے ہیں، اور وہ فی گھر یونٹ جو ہے بجلی کے بل کا جو یونٹ ہے $10 فی یونٹ دے رہے ہیں۔ جیسے کہ 2012-14 کے اندر چائنا نے زرداری کی حکومت میں کہا تھا کہ آپ ہمیں کے الیکٹرک کا نظام ہمیں سونپ دیں، اور ہم جو ہیں آپ کو فی گھر بجلی $300 فی گھر، آپ نے جتنی بجلی استعمال کرنی ہے کریں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ہمارا نگراں سیٹ اپ بیٹھا ہے اس کے اوپر جو ہے یہ لوگ اس پہ کیا اقدام کرتے ہیں، یہ لوگ جو ہے چائنا کو دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں۔ تو اب دیکھیں، باقی میں آپ لوگوں کی رائے سے منسلک ہوں، آپ لوگ کیا چاہتے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں۔ ہماری آواز انشاءاللہ گونجتی ہے اور گونجتی رہے گی، ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے، سوال تو بنتا ہے ہم آپ سے کرتے رہیں گے۔ اب میں چاہوں گا کہ ہمارے دوست مصباح الدین شیخ آپ سے کچھ گفتگو کریں، اور جو میں نے باتیں کی ہیں ان کو لے کے ریلیٹڈ جو ہے آپ کو کچھ جواب یا کچھ اس کا سلیوشن کچھ بتا سکیں۔ جی مصباح صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عدنان بھائی، آپ نے آغاز کرا ہمارے جو پاکستان کے ہیرو تھے جنرل پرویز مشرف صاحب کی سیاست سے۔ جنرل پرویز مشرف صاحب نے جو پاکستان کے لیے سیاسی قربانیاں دیں، اس کے علاوہ جو انہوں نے آرمی میں رہ کے قربانی دی، اس کی مثال آج بھی قائم ہے، اور مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ قیامت تک قائم رہے گی، جب تک ہمارا ملک ہے وہ مثال قائم رہے گی۔ اس کے بعد جو سیاسی حکومت ہے وہ پیپلز پارٹی کی صورت میں زرداری صاحب کی حکومت ہو، وہ نواز شریف کی صورت میں نون لیگ کی حکومت ہو، یا عمران خان کی صورت میں پی ٹی آئی کی حکومت ہو، یا پھر نون لیگ کی حکومت ہو شہباز شریف کی صورت میں، یا پی ڈی ایم کی حکومت ہو شہباز شریف کی صورت میں، اور اس کے بعد پھر نگراں حکومت۔ اچھا، نگراں حکومت پہ میں آ کے اب آپ کو میں جواب دیتا ہوں اس کا، جو آپ نے ساری بات کری۔ نگراں حکومت کی کہانی یہ ہے کہ جو ہمارے پرویز مشرف صاحب نے جو پاکستان کے لیے پلان کرے تھے، وہ پلاننگ اسی کو ری اوپن کرائے ہماری نگراں حکومت نے، کیونکہ وہ جو پلاننگ پرویز مشرف صاحب کی حکومت ختم ہونے کے بعد 2007 میں جب حکومت ختم ہوئی 8 میں، اور جب آصف علی زرداری کی یعنی کہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، اور اس کے بعد جب سے لے کر نگراں حکومت یعنی کہ چوتھی حکومت شہباز شریف تک کی، وہ سب آف کر دیا تھا، کیونکہ وہ پلاننگ تھی پاکستان کی فیور میں۔ اب جو موجودہ سیٹ اپ ہے اس میں ہمارے جو آرمی چیف صاحب ہیں عاصم منیر صاحب، حافظ صاحب ہیں، وہ حافظ بھی ہیں اور چیف بھی ہیں، انہوں نے جو پورا سیٹ اپ بنایا ہے نگراں حکومت کا، اس میں زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ ظاہر سی بات ہے ان کے ادارے سے منسلک ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو پرویز مشرف صاحب کے ساتھ جڑے رہے ہیں، اور مجھے اس بات کا پکا یقین ہے کیونکہ میری وابستگی رہی ہے اور ابھی بھی ہے، اس وجہ سے میں جانتا ہوں کہ یہ لوگ اس پالیسی کو لے کے چلیں گے جس سے پاکستان ترقی کرے گا۔ اور آپ کے سامنے ہے کہ ابھی پیٹرول کے ریٹ نیچے آئے اور مزید نیچے آئیں گے، اور اس کے بعد ابھی آپ نے دیکھا کہ آٹے کے، چینی کے، تیل کے، سب کے ریٹ کے انہوں نے ریٹ بتا دیے کہ یہ گورنمنٹ ریٹ ہیں، اور اس کے ریٹ بھی نیچے لے کے آ رہے ہیں۔ اب آپ کی بات نگراں گورنمنٹ کی بات ہے، تو نگراں گورنمنٹ جو ہے آپ کو جو آرمی کی پالیسی ہے، ہماری قسمت اچھی ہے کہ ہمیں اچھی آرمی ملی ہے۔ آرمی کی پالیسی ہے، آرمی عوامی فائدہ دیتی ہے، آرمی جو ہے عوام کو فائدہ دیتی ہے، اس وجہ سے عوام کو بینیفٹ ملے گا۔ اب آپ کی بات آ جاتی ہے کہ آپ نے بات کری کے الیکٹرک کی یا چائنا کی۔ دیکھیں، کے الیکٹرک تو بیسیکلی ایک چور کمپنی ہے، اس کا ثبوت تو پوری دنیا کے پاس ہے۔ اور رہی چائنا کی آفر کی، تو چائنا کی آفر تو ہمیشہ سے آتی رہی ہے، اب ایکسیپٹ کرنا نہ کرنا وہی آپ والی بات کہ یہ نگراں حکومت کی کہانی ہے۔ لیکن نگراں حکومت اس وقت جو خاص کر پاکستان کے لیے اور بالخصوص کراچی کے لیے جو یہ فیصلہ کرا ہے انہوں نے جو غیر ملکیوں کو یہاں سے نکالنے کا، وہ بہت زبردست فیصلہ ہے۔ اس سے ان لوگوں کو نقصان ہے جو اس غیر ملکیوں کے نام سے دنیا سے فنڈنگ لیتے ہیں، یا ان کے نام سے پیسہ کماتے ہیں، یا ان سے پیسہ کماتے ہیں، نقصان ان کا ہے۔ لیکن عوام کا اور ہمارے ملک کا کیا فائدہ ہے
یہ آنے والا وقت بتائے گا اور سب کو نظر آئے گا، کیونکہ میں نے جتنی بھی پاکستان آرمی کی ہسٹری پڑھی ہے چند لوگوں کے علاوہ، ہر کسی نے جو فیصلے کرے ہیں ملک کی مفادات کے لیے وہ ہمیشہ فائدہ مند ہوئے ہیں۔ اور یہ اس ٹاپک پہ تو ہمارا جو ٹاپک ہے کہ غیر ملکیوں کو نکالنا، یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ عدنان بھی ہم اس پہ ایک طویل ایک ویڈیو بنے گی نہیں، تو اگلا ٹاپک انشاءاللہ اس پہ رکھیں گے کہ ان کو نکالنے کے نقصانات اور فائدے کتنے ہیں۔ نقصان تو ہمارے ملک کو نہیں ہے، لیکن جن کو نقصانات ہیں وہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو پہ کریں گے۔ تو آج کا ہم ٹاپک یہیں ختم کرتے ہیں اور آپ لوگوں سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارا یہ جو پروگرام ہے سوال تو بنتا ہے، اور ہمارے چینل کی اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ کی رائے اس لیے ضروری ہے کہ آپ کے سوالات اور ہماری غلطیاں، آپ کی جو کمنٹس ہوتے ہیں نا، اس میں آپ کے سوالات بھی ہمارے کام کے ہیں، جو آپ ہماری غلطیاں بتاتے ہیں وہ بھی ہمارے کام کی ہیں۔ تو میں انتظار کروں گا کہ آپ لوگ ہمیں ہماری غلطیاں بتائیں اور سوالات لازمی کریں، کیونکہ پروگرام کا نام ہے سوال تو بنتا ہے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کی حفاظت کرے اور اللہ تعالی ہمارے ملک کے دشمنوں کی نسلوں کو تباہ و برباد کرے۔ آمین۔ پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔